मसीह यस्सु के पुरफजल और जलाली नाम में मैं आपका भाई पास्टर तारिक लाल क्राइस्ट रिवाइवल चर्च की तरफ से आपके लिए सलामती और बरकत की दुआ करता हूँ। और दुआ है कि ये वक्त, ये घड़ियाँ आप सबके लिए बाइस से बरकत हो। और हम अपनी उस सीरीज़ को यस्सु मसीह के नाम से शुरू करते हैं, आखिर ज़माने की निशानियाँ। और उसमें हम जो पैसिफिक बात कर रहे हैं वो है इंसानी रवैये, इंसानी जो नेचर है वो कैसे बिगड़ी और कौन कौन सी बातें जो इंसानों ने अपनाई और उन्होंने मिलकर खुदा के जो खूबसूरत दिन हैं, वक्त है, खुदा ने ज़िंदगी के अंदर एक बड़ा फजल किया, ज़िंदगी के अंदर अच्छे लम्हात दिए, उनको उन्होंने इस रुए ज़मीन के ऊपर ख़राब किया। और हमारा हवाला वही रहेगा जी, दूसरा तिमोथियस तीसरा बाब। लेकिन ये जान रख के आखिर ज़माना में बुरे दिन आएंगे, क्योंकि आदमी खुद गर्ज, जरदोस्त, शेखीबाज, मगरूर, बदगो, माँ बाप के नाफरमान, ना शुक्र, ना पाक। और आज जिस पे हम बात करेंगे वो है तबई मोहब्बत से खाली। जो मोहब्बत, एक नेचुरल लव जिसको हम कहते हैं, वो नेचुरल लव जो है वो ज़िंदगियों के अंदर नहीं है। नेचुरल लव अब वो मोहब्बत है जिसके अंदर मतलब परस्ती है, सिर्फ वो वाली बात है जी, अपनों को इस्लाम करना है, अपनों ही की इज़्ज़त करनी है, दूसरों को नाचीज़ जानना है। ये मैं ईमानदारों की बात कर रहा हूँ, ये जो चर्च के अंदर के लोग हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। और इसी तरह अगर दुनियावी लोग हैं तो वो तो मसीह को सुनना भी पसंद नहीं करते, वो तो इस चीज़ को भी कबूल नहीं करते कि उनसे यस्सु के तल्लुक़ से बात की जाए। वो दुनियावी लोग हैं, वो तो बड़ी दूर की बात है। मैं ये वो बात कर रहा हूँ जो चर्च के अंदर के लोग हैं। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे अजीज़ों, बी केयरफुल, हमें बहुत मोहतात होना है, तबई मोहब्बत से खाली नहीं होना। और खुदावंद पाक खुदा हमारा मसीहा यस्सु नासरी मकाशवा की किताब उसके दूसरे बाब और उसकी चौथी आयत के अंदर खुदावंद पाक खुदा कलीसिया से क्या कहता है। मैं कलीसिया के साथ बात कर रहा हूँ, मैं ईमानदारों के साथ आपसे मेरे अजीज़ों बात कर रहा हूँ। और कलीसिया के लिए खुदावंद यस्सु मसीह क्या कहते हैं, मकाशवा 2 बाब उसकी चौथी आयत, मगर मुझको तुझसे ये शिकायत है कि तूने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी है। पहले जैसा लव अब तेरे अंदर, नेचुरल लव, तबई मोहब्बत, जो नेचुरल लव है वो अब तेरे अंदर नहीं है, जो खुदा चाहता है। कि कई बार मैं देखता हूँ कुछ ऐसे लम्हात जब बहन भाई अजीज़ जब मिल के ज़िंदगी बसर करते हैं, उनकी ज़िंदगी के वो लम्हात जिसके अंदर वो एक भरपूर ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं। और फिर ऐसे वक्त, ऐसी घड़ियाँ भी जब वो एक दूसरे से नाराज़ होते हैं, एक दूसरे को बुलाते नहीं हैं। कई बार बड़े टफ टाइम के अंदर कोई बहन, कोई भाई गुज़र रहा होता है, बट नो लव, नो लव, कोई मोहब्बत नहीं। वो मसीही मोहब्बत, तबई मोहब्बत उनके अंदर नहीं है। कोई दुख के अंदर है, कोई परेशानी के अंदर है। एक ख़ानदान को मैं जानता हूँ, 2 भाई थे, उनमें तकरार हुआ और जो बड़ा भाई था उसके बेटे की शादी हुई, तो उसने अपने छोटे भाई से कहा कि आपने प्रोग्राम में आना है, जो भी हमारे इख्तलाफ हैं वो अपनी जगह है, लेकिन चूँकि ये वक्त दोबारा नहीं आना। तो बड़ा उसको समझाया छोटे को, लेकिन वो नहीं आया। वक्त गुज़र गया, वक्त गुज़र गया। और फिर कई सालों के बाद मैंने एक बार उनकी सोशल मीडिया पर तस्वीरें देखी, दोनों भाई की। वो एक दूसरे को बड़ा मिल रहे थे और लिख रहे थे कि भाई भाई होता है, लेकिन वो वक्त उसने गुजार दिया, तब माफ़ी उसको नहीं दी, वक्त तो गुजार दिया। बाद में कई अरसे के बाद अब वो मोहब्बत का इजहार कर रहा है। मेरे अजीज़ों, वक्त गुज़र जाता है, आपकी मोहब्बत या आपका खलूस ये याद रहता है।
نہ صرف اپنے سگے بہن بھائیوں کو، میں کلیسیا کی بات کرتا ہوں، میں آپ سب کی ایمانداروں بات کرتا ہوں جو آپ اپنے ایک معاشرے کے اندر ایک بھرپور زندگی بسر کر رہے ہیں، اپنی جاب پر ہیں، آپ اپنی کلیسیا کے اندر ہیں، آپ اپنی کالونیز میں ہیں، آس پڑوس کی بات کرتا ہوں میں، وہ جو ایک بھرپور زندگی ہے اس کو پھر وہ وقت تو دوبارہ نہیں آتا، لیکن میرے عزیزو جہاں پر آپ فیل کریں کہ کسی طرح سے بھی میں اس وقت میں جب ایک کٹھن وقت کے اندر خاندان گزر رہا ہے، وہ میرے پڑوسی ہیں یا میرے رشتہ دار ہیں یا کلیسیا کے لوگ ہیں، اس وقت کے اندر آپ جب ان کا ساتھ دیں گے وہ ان کو کبھی نہیں بھولے گا، وہ وقت ان کو سدا یاد رہے گا کہ کس وقت میں آپ نے کسی سے اپنی اس نیچرل لو اس کا اظہار کیا۔ اور پالوس نے جو کرنتھس کو تیسرے باب کے اندر ایک اسکرپچر دیا کہ محبت کیا ہے، تو اس کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ محبت بہت بڑی چیز ہے۔ اور پطرس اپنے خط میں لکھتا ہے کہ ہسبینڈ اینڈ وائف کو کہ آپ ایک دوسرے سے بے وفائی نہ کریں، ایسا نہ ہو کہ اس کنڈیشن کے اندر آپ کی دعائیں رک جائیں، آپ کی نفرت، آپ کا پیار نہ کرنا، محبت کا اظہار نہ کرنا، ایک دوسرے کے لیے گرج اپنے اندر رکھنا، آپ کی دعائیں نہ رک جائیں، آپ کی برکت نہ رک جائے، آسمان کے خدا سے جو کنیکشن ہے وہ کنیکشن نہ رک جائے۔ سو میرے عزیزو، محبت طبعی محبت سے خالی، اور خداوند یسوع ناصری یہ بیان کرتے ہیں مکاشفہ 2 کی 4 آیت کے اندر کہ مجھے شکایت ہے، اور ابلیس یہ چاہتا ہے کہ اس نیچرل لو سے خالی رہ کر آپ ہمیشہ مسیح کے تعلق سے کہ اپنے اندر یہ سوچ بنائے رکھے کہ ہمیشہ ہی یسوع کو آپ سے شکایت رہے کہ تو اپنے بھائی کو معاف نہیں کرتا، اپنی بہن کو معاف نہیں کرتی، اپنے کلیسیا کے اندر تیرا بگاڑ، تیرا جو رویہ ہے وہ بڑا سخت ہے، تو بڑی بے دردی سے کلیسیا کے اندر اپنے رویے کو کیے ہوئے ہیں۔ اور یاد رکھے میرے عزیزو، بعض کا اس لیے انسان محبت نہیں کرتا۔ مریم اور موسیٰ کو، ہارون کو دیکھے، گنتی کی کتاب اس کے 12ویں باب کے اندر بس وہ یہی سوچتی رہی، کوئی نہیں میرا بھرا ہے چھوٹا، پھر کی ہو گئے، پھر کون سی بات ہے اگر میں نے اس کے خلاف بات کر لی ہے۔ لیکن یاد رکھیں آپ کا ریلیشن اپنی جگہ ہے، اور ایک شخص، ایک ایماندار بہن یا ایماندار بھائی جو خدا کے ممسوح ہیں، ان کا مقام اپنی جگہ ہے خدا کی نظر میں۔ اس لیے میرے عزیزو، اپنی رشتہ داریوں کی وجہ سے، اپنے اس ریلیشن کی وجہ سے مریم کی طرح غلطی نہ کیجئے گا کہ آپ بڑے ہیں تو آپ جو مرضی اپنے بہن بھائیوں کو، جو لیڈرز ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں جو سچائی سے، سچے دل سے خدا کی خدمت کر رہے ہیں، I'm talking about them، میں ان کے تعلق سے بات کر رہا ہوں۔ بی کیئرفل، محبت کریں، رسپیکٹ کریں، اس عزت کے دائرے میں سے نہ نکلیں۔ یہ بائبل، خدا کے کلام بیان کرتا ہے لو ایچ ادر، اور خدا کے کلام کی تعلیم یہ ہے کہ طبعی محبت، نیچرل لو آپ کے اندر اتنا زیادہ ہونا چاہیے کہ آپ اپنوں کے کیا، صرف اپنوں ہی سے نہیں، آپ دشمنوں سے بھی پیار کریں۔ بائبل تو یہ کہتی ہے اگر آپ کے اندر، آپ کی دعاؤں کے اندر، آپ کی ویل وشز کے اندر، آپ کے اچھے رویوں کے اندر، مدد کرنے کے اندر، اگر آپ کے اپنے پیارے نہیں ہیں تو کیسے آپ اپنے آپ کو کہیں گے کہ یو ہیو نیچرل لو ان یور سائڈ، ان یور سول اینڈ مائنڈ؟ کون سی محبت آپ اپنے اندر لے کے پھر رہے ہیں؟ پھر لیڈرز، بلیورز، یہ کلام آپ سب کے لیے ہے کہ طبعی محبت سے خالی ڈھنڈنا چھنچناتا پیتل والا وہ کنڈیشن نہ بنی رہے۔ اس لیے میرے عزیزو، بی کیئرفل، کیا کیسے رویہ، کیسی محبت آپ اپنے اندر رکھتے ہیں اپنے پاسٹر کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے معاشرے کے اندر آس پڑوس کے لوگوں کے لیے۔ اگر طبعی محبت نہیں ہے تو آپ پھر یقین جانیں کہ مکاشفہ کی کتاب یہ بیان کر رہی ہے کہ شاید آج
خدا کو بھی آپ سے شکایت ہے کیونکہ آپ دوسروں کے لیے اچھا نہیں سوچتے، ان کو معاف نہیں کر رہے، ان سے پیار نہیں کر رہے۔ سو خدا آپ کو برکت دے۔ ہیو اے نیچرل لو، مسیحی محبت کو اپنے اندر رکھیں، دکھاوے والی نہیں، ایسی محبت نہیں جو صرف دکھاوا ہے، وہ محبت اندر رکھیں جو حقیقت میں محبت ہے۔ آمین۔ سو خداوند آپ سب کو، میرے بچوں، بہت برکت دے، میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، میرے بڑوں، اور آپ کی کوئی بھی دعا یا درخواست ہو تو آپ میرے نمبر 03004748 آپ اس پہ ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ اپنے ہدیہ جات انجیل کے کام کے لیے دینا چاہتے ہیں، بھٹوں پر جہاں پر اینٹیں بنتی ہیں، وہاں پر جو سکولز ہیں وہاں کے لیے دینا چاہتے ہیں، تو آپ ضرور اپنے ہاتھ بڑھائیں۔ گاڈ بلیس یو۔